اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، میں ہوں سید محمد جمیل شاہ بخاری اور آپ دیکھ رہے ہیں بخاری ٹیچر یوٹیوب چینل۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں علماء یہود کے مولا علی شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم سے کیے گئے چند ایسے پیچیدہ سوال، جن کو مولا علی نے جیسے ہی ان کو جواب دیا تو یہ تمام علماء یہود مسلمان ہو گئے، کلمہ طیبہ پڑھ لیا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت کا اقرار کیا۔ تو دوستو، انتہائی زبردست یہ سوال تھے اور یقینی طور پہ مولا علی شیر خدا نے جب فی البدی جواب دیے تو علماء یہود کو یہ مکمل طور پہ باور ہو گیا کہ یہی دین حق ہے اور ہم یقینی طور پہ جس دین کی پیروی کر رہے ہیں وہ اس وقت ختم ہو چکا ہے اور یہ دین مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، دین اسلام ہی سچا دین ہے۔ دوستو، ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے حسب معمول گزارش ہے کہ نئے آنے والے ساتھی جنہوں نے ابھی تک بخاری ٹیچر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو وہ انہیں سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر بھی کلک کر دیں۔ دوستو، اب ہم بڑھتے ہیں ویڈیو کی جانب۔ علماء یہود نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے سوال کیا کہ جو چیز آسمانوں سے بڑی ہے اور زمین سے، اور جو چیز اس سے زیادہ وسیع ہے، اور آگ سے جو چیز زیادہ گرم ہے، اور ہوا سے جو چیز زیادہ تیز ہے، اور دریا سے جو چیز زیادہ غنی ہے، اور پتھر سے جو چیز زیادہ سخت ہے، اس کے بارے میں بتائیں، اور ایسی چیز کے بارے میں بھی بتائیں جس کو ہم دیکھتے ہیں اور اللہ اس کو نہیں دیکھتا ہے، ایسی چیز کے بارے میں بتائیں جو صرف اللہ تعالیٰ کے لیے ہے، اور نیز ایسی چیز کے بارے میں بھی بتائیں جو خاص ہمارے لیے ہے، اور نیز ایسی چیز کے بارے میں بھی بتائیں جو ہمارے اور اللہ تعالیٰ کے درمیان مشترک ہے، اور یہ بھی بتائیے کہ جو گھوڑا اپنے ہنہنانے میں، اور اونٹ اپنے بلبلانے میں، اور بیل اپنی باں باں میں، اور گدھا اپنی آواز میں، اور بکری اپنی بولی میں، اور کتا اپنے بھونکنے میں، اور لومڑی اپنے چیخنے میں، اور بلی اپنے میاؤں میاؤں کرنے میں، اور شیر اپنی دھاڑ میں، اور گدھ اپنی آواز میں، اور کوا اپنی بولی میں، اور چیل اپنی زبان میں، اور کبوتر اپنی آواز میں، اور مینڈک اپنی بولی میں، اور ہدہد اپنی آواز میں، اور تیتر اپنی بولی میں، اور کمری اپنی آواز میں، اور ابابیل اپنی بولی میں، اور کنشک اپنی آواز میں، اور بلبل اپنی آواز میں، اور مرغ اپنی آواز دینے میں، اور مرغی اپنی بولی میں، اور آگ اپنے بھڑکنے اور جوش مارنے میں، اور ہوا اپنے چلنے میں، اور پانی اپنے ابلنے کی آواز میں، اور زمین اپنی گھاس میں، اور آسمان اپنے ابر میں، اور دریا اپنی لہر میں، اور آفتاب اپنی ضیاء میں، اور چاند اپنی روشنی میں کہتے ہیں۔ اور ہمیں یہ بھی بتائیے کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کتنے نام ہیں، اور قرآن پاک کا نام قرآن کیوں رکھا گیا ہے، اور جن لوگوں کی صورتیں مسخ کر دی گئیں ان کی تعداد اور ان کے مسخ ہونے کی وجہ بھی بتائیے، اور اگر آپ نے ہمیں ان کا جواب دے دیا تو ہم اقرار کریں گے کہ آپ حق پر ہیں، ورنہ ہم اقرار کریں گے کہ آپ باطل پر ہیں۔ دوستو، اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے علماء یہود سے فرمایا، بے شک میرے پاس علم کے 60 دروازے ہیں، اور ان میں ہر دروازہ کاغذ کے 1000 بوجھ کا محتاج ہے، تم جو چاہو پوچھو، بے شک تمہارا جواب مجھ پر آسان تر ہے، ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ اور پھر آپ نے جواب دینا شروع کیا کہ جو چیز آسمان سے زیادہ بڑی ہے وہ اللہ تعالیٰ پر بہتان ہے، اور جو چیز زمین سے زیادہ وسیع ہے وہ حق ہے، جو چیز آگ سے زیادہ گرم ہے وہ مال جمع کرنے پر حریص کا دل ہے، جو چیز ہوا سے زیادہ تیز ہے وہ مظلوم کی دعا ہے، اور جو چیز دریا سے زیادہ غنی ہے وہ قانے کا قلب ہے، جو چیز پتھر سے زیادہ سخت ہے وہ بدکار اور فاسق و گناہگار کا دل ہے، کیونکہ اس میں آیات تحدید کا اثر نہیں ہوتا ہے، چیز کہ ہم اس کو دیکھتے ہیں اور اللہ اس کو نہیں دیکھتا وہ کافر کا منہ اور اس کا عمل ہے، جو چیز کہ اللہ تعالیٰ کے لیے خاص ہے وہ روح ہے، چیز کہ ہمارے لیے خاص ہے وہ ہمارے اعمال ہیں، اور وہ چیز کہ ہمارے اور اللہ کے درمیان میں مشترک ہے وہ ہم سے دعا کرنا اور اللہ سے اس کا قبول فرمانا ہے، اور گھوڑا کہتا ہے اے اللہ تو مسلمانوں کو عزت دے اور کافروں کو ذلیل کر، اونٹ کہتا ہے کہ اس کے لیے تعجب ہے جس نے موت کو معلوم کیا کیسے سکون کی طاقت رکھتا ہے، بیل کہتا ہے اے غافل
تیرے لیے موت میں مشغول کرنے والا شغل ہے، اور اے غافل تو قلیل شے سے کوچ کرنے والا ہے۔ اے غافل، جو چیز تم نے پہلے بھیجی ہے وہ حاصل ہے، اور عن قریب تو کل اس کو پائے گا جو تو نے آج کیا ہے۔ گدھا کہتا ہے کہ اے اللہ، تو ٹیکس وصول کرنے والے اور اس کی کمائی پر لعنت کر۔ بکری کہتی ہے اے موت، تو بہت گھبرا دینے والی ہے۔ اے موت، تو بہت ہی پیٹ بھرنے والی ہے۔ اے موت، تو زیادہ قطع رحم کرنے والی ہے۔ اے انسان، تو بہت ہی غافل ہے۔ کتا کہتا ہے کہ اے اللہ، میں محروم ہوں، پس جو شخص مجھ پر رحم کرے تو اس پر رحم فرما۔ لومڑی کہتی ہے کہ اے رزق کو تقسیم کرنے والے، جو چیز تو نے میرے لیے تقسیم کی ہے اس کی طلب کو میرے لیے کافی کر۔ بلی تو رات کی 10 آیتیں پڑھتی ہے۔ شیر کہتا ہے کہ اے وہ ذات جس کے لیے بہرے اور سخت پتھروں نے عاجزی کی، مجھے تو اس شخص پر مسلط کر جو نور اور اندھیروں میں تیری نافرمانی کرتا ہے۔ گدھ کہتا ہے کہ جب تک چاہے زندہ رہے، لیکن بے شک تو مرنے والا ہے، اور جو چاہے جمع کر، بے شک تو اس کو چھوڑنے والا ہے، جس کو چاہے دوست رکھ تو اس سے جدا ہونے والا ہے۔ کوا کہتا ہے کہ اے امتوں کے گروہ، نعمتوں کے زوال سے ڈرو، اور اے امتوں کی جماعت، کلفتوں کے نزول سے بچو۔ چیل کہتی ہے کہ جو شخص تم سے قطع رشتہ کرے تو اس سے رشتہ ملاؤ، اور جو شخص تم پر ظلم کرے اس کو معاف کرو، اور جو شخص تم کو محروم کرے اس کو دو، اور جو شخص تم سے ترک کلام کرے اس سے بات کرو، تو وہ جنت تمہارا مقام ہوگا۔ مینڈک کہتا ہے کہ پاک ہے وہ ذات جس کے لیے تسبیح کہتی ہے وہ چیزیں جو دریا میں ہیں، پاک ہے وہ ذات جس کے لیے تسبیح پڑھتی ہے وہ چیزیں جو پہاڑوں کی چوٹیوں میں ہیں، پاک ہے وہ ذات جس کے لیے ہر ہونٹ اور زبان والا جاندار تسبیح پڑھتا ہے۔ ہدہد کہتا ہے اے میرے پروردگار، میں نے اپنی جان پر ظلم کیا، تو مجھے بخش دے، کیونکہ تو ہی گناہوں کو بخشتا ہے۔ تیتر کہتا ہے کہ رحمان عرش پر برابر اور غالب ہوا، اور ملک پر حاوی ہوا، وہ نمناک زمین کا حال جانتا ہے۔ قمری کہتی ہے موت قریب ہوئی اور امیہ فوت ہوئی اور عمل حاصل ہوا، حق حق ہی ہے، باطل باطل ہی ہے، جو جیسا یہاں کرے گا ویسا وہاں پائے گا۔ ابابیل کہتی ہے کہ اے اللہ، جو لوگ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بغض رکھنے والے ہیں ان پر لعنت کر۔ کنشک کہتی ہے کہ اے بھید اور سرگوشی کے جاننے والے، اور اے ضرر اور بلا کے دور کرنے والے، مجھے اس کی ذرات پر مسلط کر جو تیرا حق نہ ادا کرے۔ بلبل کہتی ہے کہ میں نے اس کی نعمت کا شکر ادا کیا، کیونکہ اس نے دنیا کے ایک پھل سے میری کفایت کی، تو دنیا پر خاک ہو۔ مرغ کہتا ہے سبوح قدوس ربنا ورب الملائکت والروح، اے غافلو، اللہ کو یاد کرو۔ مرغی کہتی ہے کہ اے اللہ، تو حق ہے اور تیرا وعدہ حق ہے۔ آگ کہتی ہے اے اللہ، میں تیرے ساتھ دوزخ کی آگ سے پناہ مانگتی ہوں۔ ہوا کہتی ہے بے شک میں معمور ہوں، جو شخص مجھ کو گالی دے تو اس پر لعنت بھیج۔ پانی کہتا ہے کہ وہی ذات پاک ہے، اس کے سوا اس کی کیفیت کو کوئی نہیں جانتا۔ زمین ہر دن میں کہتی ہے اے فرزند آدم، تو میری پیٹھ پر چلتا ہے اور تیرا ٹھکانہ میرے پیٹ کی طرف ہے۔ اے فرزند آدم، تو میری پیٹھ پر گناہ کرتا ہے، پھر میرے پیٹ میں تجھ کو کیڑے کھا جائیں گے۔ آسمان ہر روز کہتا ہے کہ اے اللہ، مجھے حکم دے، جو شخص تیری نافرمانی کرے میں اس کو ڈبا دوں۔ آفتاب اپنے ڈوبنے کے وقت کہتا ہے کہ اے اللہ، ہر اس شخص پہ کہ میرا نور اس پہ واقع ہوتا ہے، میں گواہ ہوں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسماء گرامی 10 ہیں دوستو، ان میں سے ایک محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، اس کو اللہ نے اپنے نام محمود سے نکالا ہے۔ دوسرا احمد ہے، کیونکہ آپ بہت زیادہ حمد کرتے تھے۔ تیسرا بشیر ہے، اس لیے کہ آپ مومنوں کو جنت کی بشارت دیتے تھے۔ چوتھا نذیر ہے، کیونکہ آپ کافروں کو آتش و دوزخ سے ڈراتے تھے۔ پانچواں وحید ہے، کیونکہ آپ کافروں میں فرد کامل تھے۔ ثابت ہے، اس لیے اللہ تعالی نے آپ کے ذریعے سے اسلام کو قائم رکھا۔ قاسم آپ کا نام اسم گرامی ہے، کیونکہ آپ قیامت کے دن مخلوق کو جنت اور دوزخ کی طرح تقسیم کریں گے۔ حاشر آپ کا اسم گرامی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن آپ کے بعد جمع کیے جائیں گے۔ دوستو، اگلا نام آپ کا ماہی، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے وسیلہ سے
तौबा करने वालों के गुनाहों को मिटा देगा। और दसवां नाम है बैज, क्योंकि अल्लाह ताला आपके ज़रिए से मोमनों के चेहरों को सफ़ेद कर देगा। और कुरान पाक का नाम कुरान इस वजह से रखा गया कि वो किरात की ज़्यादती में तौरात, इंजील और ज़बूर के कायम मकाम है। और बनी आदम में जिन लोगों की सूरतें मस्क कर दी गईं वो 26 हैं, हाथी, रीछ, खरगोश, बिच्छू, सूअर, बंदर, मकड़ी, लूमड़ी, कीकड़ा, कछुआ, भेड़, जहरा, सहेल, अमूस और प्रस्तु, कव्वा, फाख्ता, अनका, मच्छर, चूहा, चगद, उल्लू, साही, दमाम, गैंडा और गोह। हाथी वो ऐसा शख्स था जो चार पाओं के साथ बदफेली करता था। रीछ पहले एक इंसान था जो लोगों को अपने अगलाम के लिए बुलाता था। और खरगोश एक औरत थी जो जनाबत और हैज से गुसल नहीं करती थी। बिच्छू एक शख्स था जो जबान से सलाम नहीं करता था। सुअर वो इंसान है जिन्होंने हुक्म शरी से तजावुज करके शंबा के रोज़ शिकार खेला था, हालांकि उनको इस रोज़ शिकार की ममानियत थी। और वो यहूदियों में 50 आदमी थे। मकड़ी वो एक औरत थी जिसने अपने शोहर पर जादू किया था। लूमड़ी पहले एक हाजी शख्स था जो चोरी करता था। कीकड़ा वो कफन चोर था जो कब्रों को खोद कर मुर्दों के कफन चुरा लेता था। कछुआ एक औरत थी जो अपने लड़के को अपने साथ बदकारी की तरफ बुलाती थी। भेड़ एक शख्स था जो ओला माँ को झुटलाता था। जहरा वो बादशाह की बेटियों में से एक औरत थी जिसके साथ हारूत और मारूत फितने में डाले गए और उन्होंने उसके साथ जिना किया। सुहेल एक आदमी था जो टैक्स लेता था और अपनी तजारत में रिया करता था। अमूस एक चुगलखोर शख्स था और कहा गया कि अमूस एक किस्म की मछली है। वतवात वो पहले शख्स था दरख्तों से फल चुराता था। कव्वा एक शख्स था जो गला रोक रखता था और गिरानी का तालिब था। फाख्ता एक ताजिर था जो झूठी कसम से अपने असबाब को रिवाज देता था। अनका एक आदमी था जो लोंडियों को बेचता था और बेचने के बाद उनसे जिना करता था। मच्छर एक खूबसूरत औरत थी जो अपने को लोगों पर पेश करती थी। उल्लू एक जनाकार शख्स था। साही एक शख्स ऊंट का ज़िबा करने वाला और खून रेस था। दमाम एक शख्स था जो लोगों को अपनी बहन की तरह बदकारी के लिए बुलाता था। गैंडा एक दयूस शख्स था जो लोगों को अपनी बीवी की तरफ जिना के लिए बुलाता था। और बाज ने कहा कि हरीश मछली की एक किस्म है। गो एक शख्स था जो लोगों को धोखा देता था और उनसे चोरी करता था। वल्लाहु आलम। दोस्तों, जब ये तमाम सवालात के जवाब मौला अली शेर खुदा करमल्ला वजल करीम ने यहूदी उलमा को दिए और यहूदी उलमा ने जब ये तमाम सवालात के जवाबात को सुना तो वो सब के सब मुसलमान हो गए और उन्होंने गवाही दी कि मुसलमान हक पर हैं और अल्लाह ताला हमको और आप सबको उन लोगों में से कर दे जो लक्ष्यों से बाज रखते हैं और मोहलत की फरागी को गनीमत जानते हैं और मौत के हजूम के इंतजार और उम्मीद दराज से अपने अमल की इसलाह करते हैं और कभी गाफिल नहीं होते। दोस्तों, उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी। अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में देना ना भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। अल्लाह निगेबान।